अस्सलाम वालेकुम। ताज़ा तरीन खबर यह है कि मियाँ वाली में सीनियर सहाफ़ी और जियो न्यूज़ के नुमाइंदे इस्मतुल्लाह मलिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये गिरफ्तारी क्यों अमल में लाएगी? बड़ी ही हैरानकुन ये बात होगी आपके लिए कि जो तरीका माजी की हुकूमतें करती रही हैं, इमरान खान साहब वही तरीका इख्तियार कर रहे हैं। पार्लियामेंट में जो लड़ाई लड़ी जा रही है अदम एतमाद के हवाले से, उसे सड़कों पर ले आए हैं और सड़कों पर लाने के बाद उन्होंने इस्लामाबाद में एक जलसे का ऐलान किया है और कल ये जलसा इस्लामाबाद में होगा। अब उस जलसे को कामयाब बनाने के लिए जो तरीका और जो वतीरा अख्तियार किया गया है वो वही है जो माजी के हर हुक्मरान अपने दौर हुकूमत में करते रहे हैं। गाड़ियों की पकड़ धकड़ होती है, गाड़ियां पकड़ ली जाती हैं, सरकारी मुलाजमीन की अफसरान की ड्यूटियां लगा दी जाती हैं कि वो तमाम अपने अपने अजला से लोगों को लेकर आएँ और इस जलसे को कामयाब बनाया जा सके। यही इमरान खान साहब कर रहे हैं जो वज़ीर पाकिस्तान है, और उनका अपना आबाई ज़िला मियाँ वाली, जहाँ इस्मतुल्लाह मलिक सीनियर सहाफ़ी को इसलिए गिरफ्तार किया गया कि वो फुटेज बना रहे थे डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की तरफ से उन गाड़ियों की जिनको पकड़ा जा रहा था। उन गाड़ियों को पकड़कर उनमें से सरकारी मुलाजमीन और अवाम को इस्लामाबाद लाया जाना है ताकि इस्लामाबाद में इमरान खान साहब का जो जलसा है उसे भरपूर तरीके से कामयाब बनाया जा सके। ये हमारे यहाँ सियासत का वतीरा रहा है कि हुक्मरान जब अपोजिशन में होते हैं तो इन चीज़ों पे बड़ी तनकीद करते हैं, लेकिन आपने देखा माजी में भी कंटेनर्स लोगों से ले लिए जाते हैं, उनके कंटेनर्स के अंदर सामान होता है, वो उठा के पुलिस कंटेनर्स रोड्स के ऊपर रख देती है जुलूसों को रोकने के लिए, जुलूसों को डाइवर्ट करने के लिए। उसके अंदर पड़ा हुआ सामान, उनका मंथली किराया, वो बेचारे रोते पीटते रहते हैं लेकिन कोई उन्हें पूछने वाला नहीं होता। इसी तरीके से जब ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और जब डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया लोगों की गाड़ियां पकड़ती है तो तब भी उनको बेचारों को कोई पूछने वाला नहीं होता, बल्कि उनकी गाड़ियां जब्त कर ली जाती हैं और इस तरह सरकारी जलसों को कामयाब किया जाता है। इमरान खान साहब सरकारी जलसा करने जा रहे हैं अदम एतमाद की तहरीक के खिलाफ, जिसे अमर बिल मारूफ का नाम दिया है, लेकिन अमर बिल मारूफ का नाम देते हुए साथ साथ आम आदमी की गाड़ी छीन कर उसे जो है लोगों के लिए इस्तेमाल में लाया जाएगा। इस्मतुल्लाह मलिक उन वीडियोस को बना रहे थे, उन चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहे थे मियाँ वाली के अंदर, जो वज़ीर आज़म का अपना हल्का है, हल्का इंतखाब है, अपना डिस्ट्रिक्ट है, जहाँ से सरकारी तहवील में गाड़ियाँ ली जा रही थी। इस वक्त भी मुज़ाकरात जारी हैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के पास, और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के पास ही इस्मतुल्लाह मलिक को बिठाया गया है। प्रेस क्लब मियाँ वाली मुज़ाकरात भी कर रहा है और ये कोशिश कर रहा है कि उनकी रिहाई अमल में लाई जा सके, क्योंकि उनका कसूर सिर्फ ये है कि वो हुकूमत की इस चीज़ को बेनकाब कर रहे थे कि हुकूमत सरकारी गाड़ियाँ सरकारी तहवील में लेकर गाड़ियों को उसमें अपने जलसे को कामयाब करना चाहती है। इस्मतुल्लाह मलिक सीनियर सहाफ़ी हैं और उनकी बनाई हुई फुटेज को भी डिस्कार्ड किया गया है ताकि किसी तरीके से ये सामने ना आ सके, और यही रवैया पूरे पंजाब के अंदर है। पूरे पंजाब के अंदर सरकारी अफसरान को हुक्म दिया गया है कि वो एक तो लोगों की तादाद को यकीनी बनाएं ताकि इस जलसे को बड़े से बड़ा जलसा दिखाया जा सके। साथ साथ ये कहा गया है कि बसें, गाड़ियाँ और जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको लोगों से छीन कर उसको जब्त करके उसके ज़रिए लोगों को इस्लामाबाद पहुँचाया जाए। इमरान खान साहब अवामी जलसों से खिताब कर रहे हैं, जो इंतखाबी जलसों से खिताब कर रहे हैं, उसमें भी सरकारी वसाइल का भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसके इमरान खान साहब हमेशा से मुखालफ रहे हैं। अब देखना यह है कि इस्मतुल्लाह मलिक जो मियाँ वाली से सीनियर सहाफ़ी गिरफ्तार हुए हैं उनको रिहाई उनकी कब अमल में आती है, क्योंकि सहाफ़ी इस वक्त सरापा एहतजाज भी हैं। साथ साथ पूरे पंजाब की डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया मुतहरिक है और वो इस जलसे को कामयाब करने की कोशिश करें, क्योंकि इमरान खान साहब की सोच ये है इस वक्त। इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अगर इस्लामाबाद में होने वाला जलसा बहुत बड़ा जलसा हो जाता है तो उसके नतीजे में वो ये कौम को बावर करा सकेंगे कि मुझे निकाला गया या मेरे रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई। वो मुल्क के अंदर एक तब्दीली, इनकलाबी तब्दीली लाना चाहते थे, लेकिन पार्लियामेंट में अगर उनको नो कॉन्फिडेंस के जरिए हटा दिया जाता है तो एक अवामी मोमेंटम बनाने में कामयाब हो जाएं। दूसरा, खान साहब के लिए एक बड़ा चैलेंज मंडे का दिन होगा। कल का जलसा अगर कामयाब भी होता है तो इमरान खान साहब को जो इलेक्शन रूल्स की खिलाफ वर्जी पर 50,000 रुपये जुर्माना हुआ है, उस जुर्माने के बाद अब मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास आ गया है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास मामला आने के बाद वो इसलिए आया कि रिपीटेडली जब वायलेशन हो किसी चीज़ की तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जुर्माने के बाद उस केस को खुद देखता है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रूल्स के मुताबिक रिपीटेडली वायलेशन के बाद
ڈسکوالیفिकेशन کا بھی وزیر اعظم کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے آج کمالیہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم حسب معمول اپوزیشن پر تو بڑا برسے ہے، اپوزیشن کے خلاف وہی انہوں نے لینگویج استعمال کی، چوہوں کو چھوڑوں گا نہیں، ان کو منطقی انجام تک پہنچاؤں گا، لیکن ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن کو بھی آڑے ہاتھوں لیا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان پر سوالات اٹھا دیے اور یہ کہا کہ سابق وزیر اعظم الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کنٹرول کرتے ہیں اور انہی کی کنٹرول کی وجہ سے جو ہے وہ ان کو جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ یہ وہ بنیادی نقطہ ہے جس کو اگر آپ غور سے دیکھیں، کیونکہ الیکشن کمیشن جب ٹیک اپ کرے گا ریپیٹڈلی وائلیشن کو منڈے کے روز، تو اس سے پہلے خان صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ایک محاذ آرائی چاہتے ہیں، اپنے کارکنوں کو مطمئن کرنے کے لیے، ایک مومنٹم بنانے کے لیے، الیکشن کمیشن آف پاکستان پر ایک دباؤ بڑھانے کے لیے کہ ریپیٹڈلی وائلیشن کا جب معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس آئے گا تو پھر عمران خان صاحب کے پاس چونکہ اس کا کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ الیکشن رولز بڑا واضح یہ کہتے ہیں کہ الیکشن ایکٹ کے تحت کوئی بھی وزیر اعظم جا کے کسی عوامی جلسے سے خطاب، انتخابی جلسے سے خطاب نہیں کر سکتا۔ پبلک آفس ہولڈر جا کر کسی انتخابی جلسے میں نہ تو اعلان کر سکتا ہے، نہ کسی اسکیموں کا، ترقیاتی منصوبوں کا اعلان کر سکتا ہے۔ اس لیے اب بڑا چیلنج ہوگا عمران خان صاحب کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا سامنا کرنا۔ یہ وہ صورتحال ہے جو وزیر اعظم کو غصہ دلا رہی ہے، شدید غصہ دلا رہی ہے، اور وہ اسی غصے کا اظہار آج اپنے جلسے میں بھی کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مسلم لیگ نواز کا مارچ بھی لاہور سے شروع ہو چکا ہے، جس کی قیادت حمزہ شہباز اور مریم نواز شریف کر رہی ہیں۔ وہ آج مارچ رات گوجرانوالہ میں پہنچے گا، گوجرانوالہ میں جلسہ ہوگا، گوجرانوالہ کے اندر ہی مسلم لیگ نون کا قیام ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان کا مارچ بھی اسلام آباد کے نواب میں پہنچے گا۔ اس لحاظ سے پارلیمنٹ میں ہونے والی لڑائی اب جلسوں کی صورت میں سامنے آئے گی کہ جس میں ہر پارٹی یہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ یہ ثابت کر سکے کہ اس کا جلسہ کتنا بڑا ہے، اور وہ یہ ثابت کر سکے کہ اگر وہ بھرپور عوامی طاقت کا مظاہرہ کر سکتے ہیں تو عوام ان کے ساتھ ہے۔ اور یہی عمران خان صاحب نے جب فیصلہ کیا، اور اسی طریقے سے اپوزیشن جماعتیں بھی یہ ثابت کرنا چاہتی ہیں کہ لوگ عمران خان صاحب کے خلاف ہو چکے ہیں۔ لیکن دو چیزیں بڑی امپارٹنٹ ہیں، خاص طور پر جس کا پہلے ہم نے ذکر کیا کہ وزیر اعظم خود اگر اتنی وائلیشن کریں کہ پکڑ دھکڑ گاڑیوں کی ہو تو لوگ توقع کرتے اسلام میاں والی کے پریس کلب کے شرکاء نے، میاں والی پریس کلب کے صدر نے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جو ان کے حلقہ انتخاب سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہو کر وزیر اعظم نے مطالبہ کیا ہے کہ ان صحافیوں کے خلاف کارروائی نہ کی جائے جو فوٹیج بنا رہے تھے پکڑ دھکڑ کی، گاڑیوں کی پکڑ دھکڑ کی۔ ان کا کوئی قصور نہیں ہے، میڈیا کا کام ہے اگر کوئی ایسی وائلیشن ہوتی ہے اس کو رپورٹ کیا جائے، لیکن وزیر اعظم تک یہ بات پہنچائی جا رہی ہے کہ وہ مداخلت کریں اور ان کی رہائی بھی عمل میں لائی جا سکے، ان کے خلاف کوئی مقدمات بھی نہ بنے۔ الیکشن کمیشن کا جو اس وقت وزیر اعظم کا غصہ ہے، اس کی صرف اور صرف بنیادی وجہ یہ ہے کہ وزیر اعظم کو منڈے کے روز اس کیس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ٹیک اپ ہونا ہے۔ البتہ وہ لمبا ہو سکتا ہے، اور دوسرا 31 مارچ کا دن بھی بڑا اہم ہے جہاں پہ فارن فنڈنگ کیس کی سماعت ہونی ہے۔ فارن فنڈنگ کیس ساتھ ساتھ وزیر اعظم کی طرف سے انتخابی جلسوں سے خطاب کے بعد ان کو جرمانہ اور ریپیٹڈلی وائلیشن کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس اس معاملے کو آنا وزیر اعظم کو اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آمنے سامنے کھڑا کر دے گا، جس کے نتیجے میں وزیر اعظم چاہتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان پر دباؤ ڈالا جا سکے، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی یہ سمجھتا ہے کہ کسی صورت بھی وزیر اعظم کی جو انتخابی قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی ہے اس پہ ان کو سپیئر نہیں کیا جائے گا اور اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ اگرچہ وہ کیس لمبا چلے گا اور اس کا عدم اعتماد کے دنوں میں عدم اعتماد کی تحریک سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے مستقبل میں آنے والے انتخابات میں بھی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ پہلے بھی محاذ آرائی کی گئی، اس محاذ آرائی کے بعد وفاقی وزراء نے جا کر غیر مشروط معافی مانگی الیکشن کمیشن آف پاکستان سے، لیکن اب وزیر اعظم خود ٹکراؤ کی پالیسی پر عمل درآمد ہیں، اور اس ٹکراؤ کا کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن وزیر اعظم کو انتخابات کے حوالے سے اچھا خاصا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک ماحول بنتا چلا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم الیکشن کمیشن کے خلاف ہیں، کسی صورت الیکشن کمیشن کی آزادانہ حیثیت کو ماننے کو تیار نہیں ہے، اس لیے وہ اس الزام پر آگے ہیں کہ ماضی کی حکومت، ماضی کے حکمران، ان کے احکامات کو مانا جاتا ہے اور الیکشن کمیشن سائڈ لے رہا ہے، ایک دھڑے بندی کی صورت میں کام کر رہا ہے اور اس کا ٹٹ سابق حکمرانوں کی طرف ہے، جس کی وجہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان
اور حکومت کے مابین خلیج بہت بڑھ جائے گی، اور یہ بڑھتی ہوئی خلیج عمران خان صاحب کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب ابھی بضد ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ عوامی جلسے، عوامی طاقت کا مظاہرہ، جس کے لیے اگرچہ سرکاری وسائل بے تحاشا استعمال کیے جائیں گے، یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ بڑا جلسہ ہوتا ہے تو وہ اپنے کارکنوں کو یہ باور کرا سکیں گے کہ وہ اب بھی پاپولر ہیں، پاپولیرٹی ان کی اب پیک پر جا رہی ہے، اور وہ جو مہنگائی، بے روزگاری اور جو ملک کے اندر مشکلات تھی، معاشی مشکلات، جس کی وجہ سے ان کو دباؤ کا سامنا تھا، اس سے جان چھڑانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ اس وقت حکومت میں رہتے ہوئے اپوزیشن لیڈر کے طور پہ تقاریر کریں۔ دیکھیے نتیجہ کیا نکلتا ہے۔